वेलकम बैक नाजरीन, अभी जो करंट सिचुएशन है समझने के लिए सिर्फ चंद सतूर हैं वो मैं आपके सामने पढ़ना चाहूंगा आईनी तरमीम को लेकर। नंबर्स पूरे हैं, कल आ जाएगा जनाब कहानी, नेशनल असेंबली तक पहुंच जाएगी ख्वाजा आसिफ साहब। आजम नदीर ताड़ साहब कहते हैं कि नंबर पूरे नहीं हैं और रिपोर्टर्स को कहते हैं कि आप मेरे से बेहतर जानते हैं। उसके आगे चलें तो मौलाना फजलुर रहमान साहब फरमाते हैं कि हमारी हिमायत इस्लाहात के लिए है, तरमीम ये वाली के लिए नहीं है। आगे चलिए तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की कुछ देर पहले की स्टेटमेंट है कि जजेस तकरीर का तरीकाकार तब्दील करेंगे, मतलब वही फिर आप बात वहां पर चली जाती है। आगे चलिए तो बैरिस्टर गौहर साहब ने आज फरमाया कि जी हमारे 5 MNAs गायब हैं और सलमान अकरम राजा साहब कहते हैं कि काजी साहब की मुखालफत करेंगे। सिचुएशन ये है अभी पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की। डॉक्टर साहब मैं कैटेगोरिकली सिंस यू रिप्रेजेंट योर पार्टी 5 MNAs, एक तो सादुल्लाह बलोच साहब हैं, वो भी गायब हैं, नहीं है, वो आपकी पार्टी के साथ है, आप बेहतर बता सकते हैं। बाकी 4 MNAs कौन से? मैं एक बात बता देता हूँ, सिंपल लोगों के लिए आसानी कर देता हूँ। जी 4 छोड़े 5 छोड़े 41 उनके साथ चले जाएं। ओके मैं देता हूँ। नेशनल असेंबली से अगर पास करा लेते हैं, मसला फंसेगा सेनेट में। ओके सेनेट में अगर JUI उनके साथ नहीं जाती, ओके अगर JUI इनके साथ नहीं जाती, ये पुट्ठे लटक जाए, एक दूसरे को नचोड़ के भी कर लेना, तो ये नंबर्स पूरे नहीं करते। मैं उसका जवाब छोटा सा बिल्कुल नहीं करते। आपकी बात बिल्कुल ठीक है, जब नंबर पूरे होंगे तो फिर ठीक है, जब होंगे तो देखेंगे। चलिए नहीं आप कह रहे हैं ये तरमीम आज लिख लीजिए। अगर नंबर पूरे होंगे तो हम गैर कानूनी कुछ भी नहीं होगा। आपकी तरह जो हुआ था कि चेयरमैन सेनेट के हाथ में आए थे, बंदे ज्यादा थे, अंदर जाके कम हो गए थे, ऐसा नहीं होगा। देखिए आप लोग गैर कानूनी इतना नहीं करते होते, आप लोग बड़े तेज लोग हैं। आप लोग आपको याद है जो मैंने कहा चेयरमैन सेनेट के लिए, एक मिनट, देखिए आप लोग बेसिकली गैर कानूनी काम नहीं करते होते। आप लोग सारा काम कानून के इधर उधर से घुमा फिरा के लाते हैं, वो बेसिकली वो गैर इखलाकी बात होती है। अच्छा यहाँ पे जरा पॉइंट ब्लैंक पे, एक मिनट पॉइंट ब्लैंक पे, अगर ये 41 लोग वोट कर देते हैं, 41 में से कुछ भी जो आपके लोग हैं, वो ठीक है, फर्क नहीं पड़ेगा? देखिए फर्क पड़ेगा, हमें फर्क नहीं जा रहे आप लोग इनको? नहीं, हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, हम उस डिसीजन अपनी जगह पे जाएंगे, वो कहेंगे। लेकिन मैं फॉर द सेक ऑफ कन्वर्सेशन कह रहा हूं कि फर्ज करें अगर उनको सुप्रीम कोर्ट, देखिए ये जब तक सुप्रीम कोर्ट में केस जाएगा जो डिटेल जजमेंट करनी आती मखसूस क्यों नहीं आई, तो अगर वो आ जाती है और ये लोग 63A के लिहाज से खत्म हो जाते हैं तो बात ही खत्म हो गई, तो फिर उधर स्क्वॉश हो जाएगा। लेकिन अगर किसी वजह से वो हम समझ लेते कि चलो इनके मान लेते हैं वोट, या इन लोगों ने दे दिया और ये नहीं होता और हो जाता है, सेनेट में ये नहीं कर सकते। JUI इज द की। अगर JUI अपना मौकफ बदल ले, अगर मौलाना साहब अपना मौकफ बदल ले, वो और बात है, लेकिन अदरवाइज उन्होंने साफ कहा इस्लाहात करेंगे, लेकिन एक्सटेंशन ना जज की ठीक है ना आर्मी की उम्र बढ़ा दी। देखिए गलत है, ये भी गलत है। मयूर साहब आपने बात की, मैं एक बात बता दूं, ठीक है, आपने कितनी अच्छी बात की है। अगर नंबर पूरे हो जाते हैं आपको कोई इतराज नहीं होना, भी ये कानून है ना। मौलाना साहब ने कहा था कि एक्सटेंशन नहीं देनी किसी को, हाँ वो सिविल ब्यूरोक्रेसी हो वो कोई भी हो, अगर 3 साल बढ़ा दिए जाते हैं, वो एक जज नहीं है, सब के हैं। हाँ देखे ना आप प्लीज, तो इसलिए हाथ में चला जाएगा। मुझे एक बात बताएं, इन सब जज आप क्यों बढ़ाना चाह रहे हैं, वजह क्या, उससे क्या इस्लाहत आएगी? नहीं अब मुझे बता दें इस्लाहत क्या है। देखिए एक्सपीरियंस, अच्छा ऑनेस्टली लॉजिक क्या है इसके पीछे? आप मुझे ये जजों की तादाद भी बढ़ाई ना, पार्लियामान की भी अगर आपको एक्सपीरियंस चाहिए, जो पिछले 20 जज जो रिटायर हुए वो इन सबसे एक्सपीरियंस दो आगे ना, नहीं सब उसमें भी नहीं मानते थे, दोबारा ले उन सबको कहे आप लोग दोबारा उनमें से थोड़ा सा टेक्निकल, थोड़ा सा आवाम को समझाते भी है ना। अगर उसके 3 साल की एक्सटेंशन है, एक बात बता, उससे क्या इस्लाहत होगी? थोड़ा सा समझाते भी हैं लोगों को। लेट्स से कि वोट हो गया, लेट्स से कि जिन 41 में से ही कुछ लोगों ने आपको आजाद लोग हैं, वो जिधर चलो ठीक है हम मान लेते हैं, जिस डॉक्टर साहब ने कहा जिस तरह हाइपोथेसिस है वो उस तरीके आजाद हैं जैसे PTI सोच के लिहाज से आजाद है, वो लोग वाकई आजाद हैं। चले सपोजिटली लेट्स से एक सेकंड सपोजिटली इन 41 में से किसी ने इस अमेंडमेंट के लिए वोट कर दिया, ठीक है, अमेंडमेंट हो जाती है, फिर सेनेट में जाती है, वो तो कहानी अलग से है। कल को ये लोग डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं, ये लोग चैलेंज करते हैं इनके वो लोग जिन्होंने वोट किया, एक सेकंड वो डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं, इस तरमीम का स्टेटस क्या होगा? अच्छा फिर मुझे बताएं सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले का क्या होगा कि उन्होंने कहा आपको हम 15 दिन दे रहे हैं, आप ये जमात छोड़ें, 62, 63 को एक तरफ छोड़ें, आप चले जाए दूसरी जमात में, फिर उसका क्या होगा?
دوسری جماعت میں دیکھیں نا، انہوں نے ایک جماعت کا کہا تھا، کسی ایک جماعت کا کہا تھا ریزرو، لیکن وہ تو چلے گئے تھے نا سنی تعداد میں، وہ شامل ضم ہو گیا. آپ کو جنوری والے فیصلے پہ واپس جانا پڑے گا جہاں پہ بار بار یہ تو سپریم کورٹ کا پھر فیصلہ آئے گا نا، سپریم کورٹ اپنے اس فیصلے پہ بھی نظر ثانی پھر کرے گی. یہ سپریم کورٹ نے ان کو آزاد کیا ہے، عدالت نے آزاد کیا ہے، کہ ابھی تک ان کا فیصلہ نہیں آیا. ناصر بھٹ صاحب دو چیزوں کو الگ الگ رکھتے ہیں. سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، ایک سچویشن ایسی آئی کہ جہاں پر ایک سیاسی جماعت کے پاس انتخابی نشان نہیں تھا، اس کے اوپر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس خود کہہ چکے کہ ہمارے فیصلے کی الیکشن کمیشن نے غلط انٹرپریٹیشن کی. ایک سچویشن ہے. ایک سچویشن ہے 3 دن جس کی آپ بات کرتے ہیں، نارمل روٹین میں الیکشن ہوتا ہے، آزاد کو جیت کے اس کو 3 دن کے اندر جوائن کرنا ہے. یہ 2 سچویشنز تھی. دونوں سچویشن میں فل بینچ بنتا ہے. سپریم کورٹ میں کیس آتا ہے، 8 ججز یہ کہتے ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں. اب 8 ججز کو آپ تو چیلنج کر سکتے ہیں، میں چیلنج نہیں کر سکتا. میں ان کی رائے کو یا میں ان کے فیصلے کو چیلنج یہاں بیٹھا ہوا نہیں کر سکتا. کوئی بھی چیلنج نہیں کر رہا ہوں. سنیں میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ چیلنج کر، سپریم میں صرف یہ کہہ رہا ہوں. دیکھیں بھٹو کا جو کیس تھا اس میں کیا تھا، 3-2 تھا. اچھا مجھے آپ، اور وہ جو 3 ہوا تھا، 3rd ہوا تھا، وہ ایڈ ہاک جج تھا. میں ایک بات جسٹس نصیر کو ڈالا تھا ایڈ ہاک، اس نے وہ کیا تھا. اس کے بعد آج سپریم کورٹ نے 40 سال بعد کیا کہا. میں ایک بات بتاتا ہوں. اچھا میں ان کی بات کا جواب دیتا ہوں پلیز. پڑے گا. مجھے بتائیں، ذوالفقار بھٹو کو پھانسی لگ گئی، 40 سال بعد ججوں نے کہا ہمارا فیصلہ غلط تھا، کیا ہوگا؟ ٹھیک ہے آپ بتائیں نا، سپریم کورٹ نے یہ کیا نا. اب اگر ایک فیصلہ ہے کہ آپ 3 دن تک جس جماعت میں ضم ہو جاتے ہیں آزاد بندہ، وہ پھر چھوڑ نہیں سکتا جماعت، پھر وہ ڈسکوالیفائی ہوگا. سپریم کورٹ کے میں آپ کو 15 دن دیتا ہوں، جاؤ اس جماعت سے نکلو. کبھی یہ ہو سکتا ہے، کبھی یہ ہو سکتا ہے آپ نے ذہن میں سوچ لیا کہ سپریم کورٹ کبھی ان 10, 20, 30 کہہ دے کہ مخصوص نشستوں والا فیصلہ فلاں غلط تھا. کبھی کبھی ہو سکتا ہے، تو آپ اس کے اوپر آج عمل نہیں. جب نہیں آپ اس کے اوپر آج عمل نہیں کریں. آپ اس کے خلاف میں اگر ہمارے جو MNA جو مخصوص نشستوں والے وہ بھی کورٹ میں انہوں نے ریٹ کر دی نا کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، پہلے ہمیں بنایا اب ہمیں نکال دیا ہے، تو یہ جب فیصلہ ہوگا دیکھا جائے گا. ایٹ سم پوائنٹ پاسبلٹیز میں سے ہے کہ یہ بھی آج سے 3 سال بعد ہو سکتا ہے، لہٰذا یہ اب بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ خود ہی فیصلہ کرتا ہے کہ یہ بندے آزاد ہیں. اب سپریم کورٹ اس فیصلے پہ اپنے اچھا اندر کی بات تو بتا دیں، خبر تو دے دیں، یہ کون سے 5 MNAs ہیں جو آپ سے رابطے میں جو کہہ رہے ہیں کوئی نہ پھر تنوں نہ پتا. دیکھیں ایک بات، فلور کراسنگ ہوگی جب PTI کے 38 سے کتنے 39 اور 41 39 نوٹیفائیڈ اگر وہ جائیں گے تو وہ ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے، کیونکہ وہ PTI میں انہوں نے لکھ کے دیا تھا کہ ہم PTI ناصر بٹ صاحب لیٹس بی کلیئر اباؤٹ اٹ. 41 میں سے کوئی نہیں جائے گا. تو پھر کون کوئی نہیں جائے گا. تو ٹھیک ہو گیا. ان کو کوئی نہیں جائے گا. آپ کو پتا ہے جو ایکس ڈپٹی اسپیکر پنجاب تھے، انہوں نے اپنا بیان دیا کہ مجھ سے 164 کا بیان جبری لیا گیا ہے. کہا ہوا ہے نا انہوں نے. یہ لوگ یہ کام کریں. دیکھیں اب بات سنیں، پھر وہ بھی بات سامنے آ گئی. جب آپ لوگوں کی بیویوں اور بیٹیوں کو غائب کرو گے تو وہ کیا کریں گے؟ آپ مجھے بات بتاؤ. یہ وہ لوگ کام. اچھا مجھے بتائیں یہ آپ لوگوں نے کیا کیا؟ اغوا برائے تاوان والے لوگ ہیں. یہ زبان آپ مجھے ایک بات بتائیں. اس وقت حکومت جج ارشد ملک برائے تاوان عورتوں کو اغوا کر رہے، بیٹیوں کو اغوا کر رہے. یہ لوگ پتہ کیا کریں؟ یہ حکومت جج ارشد ملک رو رو کے کہہ رہا تھا وہ دنیا سے چلا گیا. اپنی ترمیم کے لیے، اپنے جج لانے کے لیے وہ لوگ ہیں جو فیصلے میں جج خریدتے ہیں. اچھا ایک اگر اس کے اوپر کیا کیس تھا؟ مجھے بتائیں جج ڈزنٹ میٹر. جسٹس منیر بھی چلے گئے تھے نا. مجھے ایک بات بتائیں، ان کے اوپر بریف کیس کا کیس ہے نا. بریف کیس کا کیس ہے نا. بریف کیس کا کیا تھا؟ بریف کیس کا یہ تھا کہ اور ججوں کو اور اگر میں بھی بولنا شروع کروں گا، بریف کیس کا کیس تھا کہ وہ اور ججوں کو خریدتے. یہ جج خریدنے والے لوگ ہیں. مجھے بتائیں جج ارشد ملک دنیا سے چلا گیا، اس سے کیا کہا تھا کہ مجھے ثاقب نثار جیسے آپ لوگ ہیں جو گندی ویڈیو بناتے ہیں لوگوں کی. آپ لوگوں کا کاروبار یہی ہے. آپ کا یہ کاروبار ہوگا. عمران کی باتیں آپ سنتے ہیں آڈیو پہ کہ وہ ڈان اخبار میں لکھا تھا عمران خان کو وہ کہتا ہے جس کے چست کپڑے ہو نا عورت کے، اس کے ساتھ ریپ ہو جاتا ہے. نہیں وہ بڑی بحث بھی ہوئی، وہ بڑی بحث بتائیں. اگر آپ اپنا گھر اپنا آپ کی گاڑی کھلی ہوئی ہو اور ادھر یہ گھڑی پڑی ہو، آپ کی گھڑی چوری ہو جائے گی. واہ واہ یہ کیا بحث ہوئی تھی. اب یہ لیڈر کو یہ بات دوسری بات. اچھا ایک بات بتائیں، جج ارشد ملک بولا وہ موبائل فون ان سے پوچھیں موبائل فون میں میاں نواز شریف صاحب نے کس کو پریزنٹ کیا تھا، کیوں کیا تھا؟ دیکھیں اچھا ایک سعودیہ سے گھڑی پریزنٹ ہوئی تھی عمران
عمران خان کو نہیں، بازار سے وہ جو بات کر رہے ہیں، وہ جو اور اٹھا کے بھیج دی. اور بات کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحب، اور بات کر رہے ہیں. مجھے اینڈ میں جاتے جاتے صرف 2-3 چیزیں. اب سے کچھ دیر پہلے ہم نے سنا کہ جناب آج جو عمران خان صاحب نے بانی پی ٹی آئی نے ٹویٹ کیا ہے اس کے اوپر تحقیقات ہو رہی ہے اور آپ لوگ ایف آئی آر دینے جا رہے ہیں. لوگوں کو احتجاج کا کہنا کسی بھی چیز کے لیے، کسی سیاسی جماعت کا احتجاج کام کریں گے، قانون اپنا راستہ لیتا ہے. اگر اس کے خلاف کوئی قانونی کارروائی بنتی ہے تو ضرور ہوگی. ناصر بٹ صاحب اللہ آپ کو بھی زندگی دے، مجھے بھی دے، ڈاکٹر صاحب کو بھی زندگی دے. ہم سب نے رہنا ہے یہاں پہ، حالات و واقعات جانے ہیں بدل. ٹھیک ہے، آپ نے ڈاکٹر صاحب کی جگہ پہ ہونا ہے، ڈاکٹر صاحب نے آپ کی جگہ پہ ہونا یہ ہے. پہلے آ چکے ہیں ادھر. نہیں انہوں نے یہ ایک دفعہ ہوگا، لیکن یہ اس کی سراغ آ رہے ایسے ہیں. کا ایسے چلتے رہنا ہے. دیکھیں اور پھر آپ کی ایک ٹویٹ کے اوپر، ایک ٹویٹ کے اوپر پھر ایف آئی آر تو نہیں کرنی ہے. ہم نے آپ کا ساتھ دینے کی جاتی ہو رہی ہے. ہم نے تو قانون کو فالو کرنا ہے، ہم نے قانون کو فالو کرنا ہے. ان کو کہتے تھے قانون کو فالو کرو، اتنا کرو جو برداشت کر لو. مجھے ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے، میرے ساتھ رہیے گا، بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں.